سبسکرائب کیجئے ہمارے اس یوٹیوب چینل کو اور اس بیل آئیکن کو دبا دیجئے تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو آپ کو جلد از جلد مل سکے۔ السلام علیکم ناظرین، آج ہم اپنے کچن میں بنانے جا رہے ہیں دال چاول۔ تو دال میں نے یہاں پہ لی ہے مونگ کی ہاف کٹوری، اور ہاف کٹوری میں نے مسور کی دال لی ہے، اور میں نے اس کے لیے لیا ہے ایک پیاز درمیانے سائز کا، اور لہسن ادرک کا پیسٹ لے لیا ہے 2 ٹیبل اسپون، اور 1 ٹیبل اسپون میں نے پیسی ہوئی مرچ لے لی ہے، اور اس کے بعد نمک 1 ٹی اسپون، ہلدی 1 ٹی اسپون، ٹماٹر میں نے 1 درمیانے سائز کا لے لیا ہے۔ اب ہم اسے دال کو دھو لیں گے اور پھر پتیلی میں چڑھائیں گے۔ دال میں نے اچھے طریقے سے دھو لی ہے، یہ ہم پتیلی میں ڈال دیں گے، اور ہم اس میں بڑے 3 گلاس پانی ڈالیں گے۔ یہ 3 گلاس پانی ڈال دیا، اب ہم اس میں مسالے ڈال دیں گے، ہلدی، پسی مرچ، لہسن ادرک کا پیسٹ، نمک، پیاز اور ٹماٹر۔ اب ان تمام چیزوں کو ہم میڈیم فلیم پہ پکنے کے لیے رکھ دیں گے۔ پہلے اس کو ایک ابال آنے دیں گے، جب اس کو ایک ابال آ جائے گا تو پھر ہم اس کو میڈیم فلیم پہ 1/2 گھنٹہ پکائیں گے۔ دال کو بوائل آ چکا ہے، اب ہم اسے درمیانی آنچ پہ ہم اسے 1/2 گھنٹہ پکنے دیں گے اچھی طرح۔ پکنے رکھ دی ہے، اتنے دال ہماری پک رہی ہے، ہم چاول کو جو ہے وہ چڑھا دیتے ہیں۔ چاول میں نے 2 کٹوری لے لیا ہے اور انہیں بھگو دیا ہے 10 منٹ کے لیے، اور چاولوں میں جو چیزیں ہمیں ڈالنی ہیں وہ ہیں 1 ٹیبل اسپون گھی، اور 1 ٹی اسپون نمک، اور 1 ٹیبل اسپون لیمن جوس۔ ہم وائٹ رائس بنائیں گے دال کے ساتھ، تو ایک پتیلی میں ہم چاول ڈال دیں گے۔ ہم اس میں 4 کٹوری پانی ڈال دیں گے، اور لیمن جوس ڈال دیں گے، نمک اور گھی، اور اسے پکنے کے لیے رکھ دیں گے فل فلیم پہ۔ جب اسے ایک بوائل آ جائے گا تو ہم اس کی آنچ کم کر دیں گے۔ بوائل آ چکا ہے چاولوں کو، اسے درمیانی فلیم پہ ہی ہم پکاتے رہیں گے، اور جب اس میں تھوڑا تھوڑا پانی رہ جائے گا تو ہم اسے دم لگا دیں گے۔ چاولوں میں پانی تھوڑا تھوڑا سا رہ گیا، اب ہم اسے دم لگا دیں گے کپڑے کا۔ اب اسے 15 منٹ بعد ہم کھول لیں گے۔ 15 منٹ ہو چکے ہیں، ہم چاولوں کو دیکھ لیتے ہیں۔ چاول پک کے ریڈی ہو چکے ہیں ہمارے۔ اب ہم دال کو دیکھ لیتے ہیں، دال بھی پک چکی ہے، اب ہم اس میں تڑکا لگائیں گے۔ لگا لیں گے، تڑکا لگانے کے لیے میں نے یہاں پہ ایک چھوٹی پیاز لے لی ہے، اور چھوٹی کٹوری میں نے گھی لے لیا ہے، اور لہسن کے 2 جوے لے کے میں نے باریک کاٹ لیے ہیں، اور زیرہ لے لیا ہے 1 ٹی اسپون۔ تو کڑھائی میں ہم گھی ڈالیں گے، پہلے اسے اچھی طرح گرم کر لیں گے۔ گھی گرم ہو چکا ہے، اب ہم اس میں پیاز ڈال دیں گے، پیاز ہماری لائٹ براؤن ہو گئی، اب ہم اس میں لہسن ڈال دیں گے،
اب زیرہ ڈال دیں گے، اور اب اس میں ہم دال ڈال دیں گے۔ دال ہماری پک چکی ہے، اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ریسیپی آپ کو جلدی سے جلدی مل سکے۔ ہمارے دال اور چاول پک کے ریڈی ہو چکے ہیں، اور اگر آپ کو یہ پسند آئے تو مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ کیسے لگے۔ اللہ حافظ۔